اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم مائی آل ڈیئر اسٹوڈنٹس آج کی اس ویڈیو میں ہم فرسٹ ایئر کیمسٹری اس کا چیپٹر نمبر تھری کے امپورٹنٹ شارٹ کوشچن اینڈ لانگ کوشچنز ڈسکس کریں گے ٹھیک ہے یہ جو کوشچنز میں نے آپ کو بتانے ہیں 2019 کے ایگزامس کے لیے بڑے ہی امپورٹنٹ ہیں اور ایسا ہو نہیں سکتا کہ ان کوشچنز کے علاوہ پیپر میں کوئی اور کوشچن ہو ٹھیک ہے تو آپ نے یہ کوشچن ضرور تیار کرنے ہیں تو ویڈیو شروع کرتے ہیں پہلے میں شارٹ کوشچن اینڈ پھر لانگ کوشچنز بتاؤں گا تو پہلا شارٹ کوشچن ہے ڈیفائن چارلس لا یہ کوشچنز کچھ آپ کو نظر نہیں آ رہے ہوں گے اس لیے میں تمام جو ہے پڑھ کے بتاؤں گا تو آپ نے ویڈیو کو پورا دیکھنا تاکہ آپ کو مکمل سمجھ آئے ساتھ ساتھ آپ لکھ لیں اس کے بعد دوسرا شارٹ کوشچن ہے پروو ڈیٹ پی وی از اکول ٹو این آر ٹی ٹھیک ہے تیسرا شارٹ کوشچن ہے گیو ویلیوز آف آئیڈیل گیس کانسٹنٹ آر آئیڈیل گیس کانسٹنٹ آر کی ویلیو جو ہے آپ نے بیان کرنی ہے اس کے بعد پروو ڈیٹ ڈی از اکول ٹو پی ایم اوور آر ٹی پروو کرنا ہے کہ ڈی پی ایم اوور آر ٹی کے برابر ہے اس کے بعد پانچواں جو شارٹ کوشچن ہے وہ ہے ڈیفائن یا وہ گیٹوز لا بڑا ہی امپورٹنٹ کوشچن ہے ٹھیک ہے یہ ضرور آپ نے تیار کرنا ہے چھٹا شارٹ کوشچن ہے ڈیفرینشیٹ بٹوین ڈیفیوژن اینڈ ایفیوژن ڈیفیوژن اور ایفیوژن کے درمیان فرق بیان کرنا ہے ٹھیک ہے اس کے بعد ساتواں شارٹ کوشچن ہے ڈیفرینشیٹ بٹوین ٹی سی اینڈ پی سی کرٹیکل ٹمپریچر اینڈ کرٹیکل پریشر ٹھیک ہے ان دونوں کے درمیان فرق بیان کرنا ہے اس کے بعد آٹھواں شارٹ کوشچن ہے ڈیفائن جاول تھمسن ایفیکٹ ٹھیک ہے اس کے بعد جاول تھمسن ایفیکٹ بھی بڑا امپورٹنٹ شارٹ کوشچن ہے اس کے بعد آ جاتا ہے نواں شارٹ کوشچن واٹ از کمپریسیبلٹی فیکٹر اس کو بھی بتانا ہے ٹھیک ہے کمپریسیبلٹی فیکٹر کیا ہے نواں شارٹ کوشچن اس کے بعد دسواں شارٹ کوشچن ہے گیو فالٹی پاسٹولیٹ آف کائنیٹک مالیکولر تھیوری آف گیسز فالٹی پاسٹولیٹس جو ہیں کائنیٹک مالیکولر تھیوری کے وہ آپ نے بیان کرنے ٹھیک ہے امپورٹنٹ کوشچن ہے یہ بھی اس کے بعد گیارہواں شارٹ کوشچن ہے واٹ از پلازما ڈیفرینشیٹ بٹوین نیچرل پلازما اینڈ آرٹیفیشیل پلازما اس کے بعد بارہواں شارٹ کوشچن ہے واٹر ویپر بیہیو آئیڈیلی ایٹ 273 کیلون وائے واٹر ویپرز بیہیو آئیڈیلی ایٹ 273 کیلون وائے بڑا ہی امپورٹنٹ کوشچن ہے ٹھیک ہے اس کے بعد سلفر ڈائی آکسائڈ از نان آئیڈیل ایٹ 273 کیلون بٹ بیہیو آئیڈیلی ایٹ 327 ڈگری سینٹی گریڈ دوبارہ سن لیں سلفر ڈائی آکسائڈ از نان آئیڈیل ایٹ 273 کیلون اس کے اور اینڈ بٹ سوری بٹ بیہیو آئیڈیلی ایٹ 327 ڈگری سینٹی گریڈ ٹھیک ہے تو یہ بھی کوشچن بڑے امپورٹنٹ ایکسرسائز ہے اس کے بعد لانگ کوشچنس کی ہم بات کر لیتے ہیں ٹھیک ہے تو جو پہلا لانگ کوشچن ہے وہ ہے ڈسکرائب اپلیکیشن آف پلازما کی اپلیکیشن بیان کرنی ٹھیک ہے اس کے بعد دوسرا لانگ کوشچن ہے ڈسکرائب لینز میتھڈ آف لیکوفیکشن آف گیسز لینز کا میتھڈ بیان کرنا بڑا امپورٹنٹ ہے چھوٹا سا لیکن امپورٹنٹ ہے ٹھیک ہے اس کے بعد تیسرا لانگ کوشچن ہے گیو پاسٹولیٹس آف کائنیٹک مالیکولر تھیوری آف گیسز کائنیٹک مالیکولر تھیوری آف گیسز کے پاسٹولیٹس آپ نے بیان کرنا ہے ٹھیک ہے اس کے بعد چوتھا جو لانگ کوشچن ہے وہ ہے ڈیفائن پارشل پریشر سوری تھوڑا سا غلط لکھا گیا یہاں یہ ہے سوال ڈیفائن ڈالٹنز لا آف پارشل پریشر ڈالٹنز کا لا ہے جو پارشل پریشر والا وہ آپ نے ڈیفائن کرنا ہے گیو اٹس فور اپلیکیشنز اس کی چار جو اپلیکیشن ہیں وہ بیان کرنی ہے بڑا امپورٹنٹ ہے کبھی اس کے ساتھ اس کے کیلکولیشن پوچھ لیتا ہے ڈیفائن پوچھتا ہے ڈالٹنز لا آف پارشل پریشر ٹھیک ہے تعریف پوچھتا ہے ساتھ کبھی کیلکولیشن اس کی پوچھ لیتا ہے کبھی اپلیکیشن پوچھ لیتا ہے دونوں کو مکمل نہیں پوچھتا ٹھیک ہے اس کے بعد ڈیفائن اینڈ ایکسپلین گراہمز لا آف ڈیفیوژن ڈیفائن اینڈ ایکسپلین گراہمز لا آف ڈیفیوژن گراہم کا جو لا ہے ڈیفیوژن والا ڈیفیوژن کا جو لا اس نے پیش کیا ہے وہ ڈیفائن اور اس کی ایکسپلینیشن کرنی ہے ٹھیک ہے تو یہ تھے امپورٹنٹ شارٹ کوشچن اور لانگ کوشچنز
थर्ड चैप्टर के, मैंने पिछले चैप्टर्स के भी अपलोड किए हैं चैप्टर नंबर 1 एंड चैप्टर नंबर 2 के, तो हो सके तो आप वो भी देख लें, ठीक है, आपको बड़ा फ़ायदा होगा उससे। तो नेक्स्ट वीडियोस में इंशाल्लाह मैं 4th चैप्टर के एंड सब के बताऊंगा इंशाल्लाह, सभी मतलब चैप्टर को एक एक करके। तो उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको पसंद आएगी आई होगी, और अगर वीडियो पसंद आती है तो लाइक ज़रूर कर दिया करें, ठीक है, और अगर चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दिया करें, ठीक है, इससे हमें मोटिवेशन मिलती है और आपके लिए हम अच्छी अच्छी वीडियोस बनाते हैं जो आपके लिए फ़ायदेमंद होती है। तो नेक्स्ट वीडियो तक के लिए अल्लाह हाफिज़।